And how are you all? I hope you all well and welcome back to my channel. So guys, हमारे एंड आलिया लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट एंड कुछ यूँ था। आलिया की मम्मा सुबह जब आलिया को उठाने आती हैं तो वो देखती हैं कि आलिया नींद में कुछ बड़बड़ा रही है। तो उसकी मम्मा परेशान हो जाती है और कहती हैं कि आलिया को नींद में बड़बड़ाने की आदत कब से लग गई। तो फिर वो काफ़ी थोड़ा करीब जाती हैं सुनने के लिए कि आलिया नींद में क्या बड़बड़ा रही है। तो जब उसके करीब जाती हैं तो वो सुनती हैं कि भाई नींद में भी वो अमाया अमाया कर रही है। तो बड़ा हैरान हो जाती हैं कि ऐसी क्या इनकी यारी लगी पड़ी है, भाई नींद में भी इनको एक दूसरे की परवाह होती है। तो खैर फिर वो आलिया को उठाती हैं, कहती आलिया उठो, तो सुबह हो गई है। तो आगे से आलिया कहती यार मम्मा सोने देना, अभी तो मैं सोई थी। आलिया की मम्मा गुस्से से आलिया को उठाती हैं कि उठ जाओ, इतना टाइम हो गया, रात की तुम सोई हो, तुम्हारी अब तक नींद नहीं पूरी हुई। तो आलिया कहती क्या रात को से अभी तो सोई थी, प्लीज़ मम्मा सोने दो ना। तो आलिया की मम्मा को बड़ा गुस्सा आता है। वो खैर बड़े गुस्से में उठाती हैं आलिया को और कहती है क्या मतलब तुम रात को नहीं सोई थी क्या। तो आलिया बड़ा घबरा जाती है और कहती नहीं, मैं मेरा मतलब कि मैं सोई थी रात को, तो उल्टा मैं जल्दी सो गई थी, बट पता नहीं आजकल क्यों मुझे ज़्यादा नींद आ रही है। हाँ आप ठीक कह रहे, मैं लेज़ी हो गई हूँ, मुझे मैं उठ रही हूँ, मैं बस उठ गई हूँ, आप जाएँ अब बस। तो उसकी मम्मा कहती हैं कि चलो ठीक है, उठो जल्दी से बेड से नीचे उतरो। तो वो आलिया बेड से नीचे उतरती है और कबर्ड की तरफ जाती है, कपड़े निकालती है अपने चेंज करने के लिए। तो आलिया की मम्मा कहती हैं कि पहले तुम ये बताओ कि ऐसे कैसी तुम दोनों की दोस्ती इतनी गहरी हो गई है कि नींद में भी तुम उसी का नाम ले रही होती हो। तो आलिया कहती क्या, किसका नाम। तो आलिया की मम्मा कहती अमाया का नाम, और क्या, नींद में भी तुम अमाया अमाया कर रही थी। तो आलिया तो बड़ा डर जाती है, उसके हाथ में जो कपड़े होते हैं वो नीचे गिर जाते हैं। तो वो जल्दी से वो नीचे बैठती है, कपड़े उठाती है, काफ़ी घबराई होती है। तो उसकी मम्मा कहती है जवाब दो मेरी बात के, कुछ पूछा है मैंने। तो आलिया बड़ी परेशान होती थी, कहती क्या मैं और अमाया का नाम। मम्मा आपने गलत सुना होगा, मैं तो नींद में बोलती नहीं ना। तो उसकी मम्मा कहती मैंने अपने कानों से सुना है, तुम अमाया अमाया कुछ कह रही थी, आगे पता नहीं कुछ कह रही थी, मैंने सही से सुना नहीं। तो आलिया कहती ओह शुक्र है मम्मा ने इससे आगे सुना नहीं, पता नहीं मैं क्या बकवास कर रही होंगी। तो खैर आलिया की मम्मा कहती है कि बताओ मुझे, नींद में भी तुम उसका नाम क्यों ले रही थी, कोई ज़्यादा तुम लोग की दोस्ती गहरी नहीं होगी, तुम्हारी और भी तो फ्रेंड्स हैं, उनका तो तुम कभी नहीं जिक्र करती, और अमाया का दिन हो रात हो उठते जागते बस अमाया अमाया करती रहती हो। तो आलिया बहुत घबरा जाती है कि अब क्या जवाब दूँ मम्मा की बात का, कह तो वो ठीक रही है। खैर बट फिर वो कहती है मम्मा आपने गलत सुना होगा, मैंने मम्मा बोला होगा और आपको अमाया सुनाई दिया, आपको बस अमाया ही सुनाई देता है, मम्मा बोला होगा मैंने। आलिया की मम्मा बोलती है मैं बहरी हूँ, मैंने खुद अपने इन्हीं कानों से सुना है, तुमने अमाया बोला था। तो आलिया कहती मम्मा कुछ भी, मतलब कुछ भी जो आपके मन में आप बोल देते हो, ऐसा कुछ नहीं, मैंने मम्मा बोला होगा। इतनी देर में आलिया के जो पापा होते हैं वो आवाज़ लगाते हैं कि आलिया अपनी मम्मा को लेकर जल्दी से नीचे आओ, मुझे तुम लोगों से कुछ बात करनी है। तो आलिया शुक्र है उसकी सांस में सांस आती है, कहती मम्मा देखो पापा पापा बुला रहे हैं, आप जाओ ना, मैं भी बस अभी आती हूँ। तो आलिया की मम्मा जो होती है खैर उस टाइम वहाँ से चली जाती हैं। तो आलिया बड़ा रिलैक्स फील करती है कि फ़ाइनली मम्मा गई। तो फिर वो सोफे पे बैठ जाती है और अमाया के बारे में सोच रही होती है, तो बहुत ज़्यादा खुश होती है ना। बिकॉज उसके मन में एक होता है डर सा कि सेपरेट हो जाएंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, बट रात को जो इनके बीच हुआ अब उसे लगता है कि अब ऐसा कुछ नहीं होगा। तो वो बहुत रिलैक्स और बहुत खुश बैठी होती है। इतनी देर में आलिया के जो पापा होते हैं वो फिर से आवाज़ लगाते हैं कि आलिया बेटा जल्दी से नीचे आ जाओ। तो आलिया फ़ौरन से अमाया के ख्यालों से बाहर आती है और कहती है जी पापा बस अभी आई। तो खैर वो अपने कपड़े जो होती है साइड पे रख देती है और फ़ौरन ही नीचे भाग जाती है। तो वो नीचे जाती है, पापा को हक करती है, किसी करती है, कहती पापा क्या यार सुबह सुबह अभी मम्मा की तरह अलार्म बजाना शुरू कर देते हो, अभी मैं उठी हूँ, ये नहीं कि बेटी को तैयार होने दो, क्या ऐसी ज़रूरत काम था, क्या बात थी जो आपने इतने सुबह सुबह मुझे तैयार भी नहीं होने दिया, क्या काम है बताएं जल्दी से। तो वो कहते हैं बताऊंगा बताऊंगा, पहले सांस लो, आओ बैठो मेरे पास। तो वो आलिया जो होती है अपने पापा के पास बैठ जाती है। तो वो आलिया के पापा जो होते हैं बहुत ज़्यादा खुश होते हैं और मतलब आलिया की मम्मा की तरफ देख के कुछ इशारा करते हैं। तो वो आलिया कहती क्या पापा क्या इशारेबाजी चल रही है, बताओ ना यार, क्या मैं जा रही हूँ, नहीं बताना ना, ओके मैं जा रही हूँ रूम में। तो आलिया के पापा कहते हैं ओहो घोड़े पर सवार रहती हूँ, बैठो इधर बात सुनो मेरी। तो आलिया फिर से बैठ जाती है, कहती पापा तंग मत करें ना, जल्दी से बताएं ना, आपको पता है मैं मासूम सी बच्ची के कंधों पे कितना काम का बोझ है, मुझे कितना सारा काम करना है। ये बात सुन के आलिया की मम्मा हंसती है और कहती तुम और काम का प्रेशर हो, लेकिन अब तुम पे बहुत काम का प्रेशर पड़ने वाला है ना, तुम खुद ही सीधी होगी, मेरी तो सुनती नहीं, अब तुम्हें आप पे ही वो ठीक करेंगे। तो आलिया कहती क्या मतलब पापा मम्मा क्या कह रही हैं। तो उसके पापा हंसने लग जाते हैं। तो आलिया को गुस्साते कहते पापा बताएं ना क्या खेल लगा रखे हैं, क्यों तंग कर रहे हैं, बताएं ना, मुझे जाना है ऊपर।
تو عالیہ کے پاپا کہتے ہیں ٹھیک ہے بتاتا ہوں، بلکہ بتاتا کیا تمہیں کچھ دکھاتا ہوں. تو عالیہ کہتے ہیں اچھا پاپا جلدی سے دکھائے نا. تو عالیہ کے پاپا کہتے ہیں پہلے آنکھیں بند کرو. تو عالیہ کہتے ہیں کیا یار پاپا بچوں کی طرح مجھے بس ایسے دکھا دو جو بھی ہے. تو عالیہ کے پاپا کہتے ہیں بور ہو نا آنکھیں بند کرو. تو خیر عالیہ جو ہوتی ہے اپنی آنکھیں بند کر لیتی ہے اور دل میں سوچتی ہے کہ ایسا کیا سرپرائز ہے جو پاپا سے 2 منٹ بھی نہیں رکا گیا، ابھی انہوں نے مجھے بتانا تھا. تو وہ تو بہت خوش ہوتی ہے، اسے لگتا ہے کہ شاید کچھ اس کے لیے اسپیشل گفٹ وغیرہ کچھ سرپرائز ہوگا. تو بہت خوش ہوتا ہے، کہتی پاپا جلدی سے بتائیں نا آنکھیں کھولوں. تو اس کے پاپا کہتے ہیں ابھی نہیں. تو خیر عالیہ ایسے 2 منٹ ایسے آنکھیں بند کر کے بیٹھی رہتی ہے اور اس کے پاپا اور مما جو آپس میں کوئی گچ پچ کر رہے ہوتے ہیں. تو کہتے ہیں کیا مما میری آنکھیں بند کروا کے آپس میں باتیں کر رہے ہو، یار میں آنکھیں کھول رہی ہوں. تو عالیہ کی مما کہتی رک جاؤ ابھی. تو خیر عالیہ کے پاپا جو ہوتے ہیں کہتے ہیں اچھا بیٹا کھولو آنکھیں. تو جیسے آنکھیں کھولتے سامنے اس سے مطلب اس کے پاپا کچھ دکھا رہے ہوتے ہیں. تو ویسے حیران کہتی پاپا آپ یہ مجھے کیوں دکھا رہے ہیں. تو عالیہ کی مما کہتی ہاں اسے کیوں دکھا رہے ہو، مجھے دکھاؤ نا، میرے لیے رشتہ ہے، مجھے دکھاؤ، اسے کیوں دکھا رہے ہو. تو عالیہ کہتے کیا رشتہ اور میرا، پاپا مما کیا کہہ رہی ہیں. تو عالیہ کے پاپا کہتے ہیں ہاں یہ ٹھیک کہہ رہی ہے، تمہارے لیے رشتہ آیا ہے اور دیکھو کتنا ہینڈسم لڑکا ہے نا. تو عالیہ ایسے سر پکڑ لے کہتی پاپا مجھے آپ سے امید نہیں تھی، مطلب ایسے کیسے میرے لیے رشتہ یار، ایسا کیسے ہو سکتا ہے. آپ کو پتہ نا میں ابھی 18 کی بھی نہیں ہوئی، آپ پہ کیس ہو جائے گا. تو اس کے پاپا کہتے اوہو میں کون سا ابھی اپنی بیٹی کی شادی کراؤں، ویسے اچھا رشتہ آیا ہے. تو میں نے کہا چلو بات پکی کر لیتے ہیں، اس میں کیا، اس پہ کوئی کیس نہیں ہوتا بات پکی کرنے پہ. خیر عالیہ تو بڑے حیران اور اس کی تو ایسا لگتا ہے آنکھوں میں سے ابھی نا آنسو آتے ہوں. بٹ وہ بڑا کنٹرول کرتی ہے خود پہ، کہتی پاپا مجھے رشتہ قبول نہیں ہے، بس میں جا رہی ہوں یہاں سے. تو عالیہ یہ کہہ کے اوپر اپنے روم میں چلی جاتی ہے اور زور زور سے رونے لگ جاتی ہیں. نیچے عالیہ کی مما اور پاپا دونوں کافی کنفیوز ہوتے ہیں کہ ایسا کیا اس نے رشتہ سڈنلی منع کر دیا، یہ بھی نہیں پوچھا کہ کیا کرتا ہے کیا نہیں، کہاں کیا، کچھ بھی نہیں پوچھا. خیر عالیہ کے جو پاپا ہوتے ہیں وہ اوپر جاتے ہیں عالیہ کے روم میں اور دیکھتے ہیں کہ وہ نیچے بیٹھ کے رو رہی ہے. تو اس کے پاس جاتے ہیں، سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بیٹا اس میں رونے کی کیا بات ہے، اگر آپ کو لڑکا پسند نہیں آیا تو آپ منع کر دو، میں کون سا آپ سے پہ زبردستی کر رہا ہوں کہ نہیں آپ کو اسی سے کرنا ہے. مجھے بس لڑکا پسند آیا تو میں نے سوچا تم سے پوچھ لوں، اگر تمہیں پسند نہیں آیا تو تم انکار کر دو نا. تو عالیہ کہتی میری طرف سے بڑے والا انکار ہے، میں اس سے تو کیا کسی لڑکے سے شادی نہیں کرنے والی، پلیز چلے جائیں یہاں سے اور اگلی بار میرے پاس کوئی رشتہ نہ لے کے آنا. تو عالیہ کے پاپا جو ہوتے ہیں ایسے شوق، بیکاز عالیہ نے کبھی اپنے پاپا سے اونچی آواز میں بات نہیں کی ہوتی جو کہ وہ آج کر رہی ہوتی ہے. تو اس کے پاپا کہتے ہیں کہ بیٹا یہ کیا طریقہ ہے، میں آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ کو دکھ رہا ہے آپ کس طرح لہجے سے بات کر رہی ہیں میرے ساتھ، اس طرح اپنے باپ سے بات کرتے ہیں. تو عالیہ کہتے ہیں سوری پاپا لیکن اس ٹائم پلیز مجھے اکیلا چھوڑ دیں، میں بات کرنے کے موڈ میں نہیں ہوں، پلیز یہاں سے چلے جائیں. تو وہ خیر عالیہ کے جو پاپا ہوتے ہیں وہاں سے چلے جاتے ہیں، وہ کافی جو ہوتے ہیں سیڈ فیس بنا کے روم سے نکلتے ہیں. تو عالیہ کی مما دیکھتی ہیں کہ کچھ تو گڑبڑ ہے. تو وہ خیر پھر اب وہ اپنی انکوائری کرنے آئی ہوتی ہیں روم میں، دیکھتی ہیں کہ عالیہ رو رہی ہے. تو اس کے پاس آ کے بیٹھ کے نا وہ بھی رونے لگ جاتے ہیں. تو اپنی مما کو دیکھتی ہے، کہتی رشتہ میرے لیے آیا، رونا مجھے چاہیے، آپ کیوں رو رہی ہو. تو کہتی ہاں نا میں نا رو، تمہارے لیے رشتہ ہے، میرے لیے کیوں نہیں آیا، تم سے تھوڑی سی بڑی ہوں نا میں، کون سی میں اتنی بڑی ہو گئی تھی میرے لیے رشتہ نہیں آیا. تو عالیہ بڑے غصے میں گھور کے مما کو دیکھتی ہے، اتنا شوق ہے نا آپ کر لے اس لڑکے سے شادی، مجھے ویسے بھی کوئی شوق نہیں سے شادی کرنے کا. تو عالیہ کی مما ہنسنے لگ جاتی ہے، کہتی اوہو میں تو مذاق کر رہی تھی کہ میری بیٹی کا موڈ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن اس کو تو غصہ آسمانوں کو چھو رہا ہے. ایسے کیا خرابی دکھ گئی تمہیں اس لڑکے میں، اتنا اچھا ہے، اتنی اچھی فیملی سے بلونگ کرتا ہے، تم جانو گی نا کہ لڑکا کون ہے اور کہاں سے رشتہ ہے، تم فٹافٹ ہاں کر دو گی. بٹ عالیہ بڑے غصے میں ہوتی ہے، کہتی مما مجھے کوئی ہاں وہاں نہیں کرنی، میں نے اپنا جواب آپ لوگ کو بتا دیا، اب میرا موڈ مزید خراب مت کرے، یہاں سے چلے جائیں. تو عالیہ کی مما کہتی ہیں سن تو لو کہ رشتہ کہاں سے آیا. عالیہ کہتی مجھے نہیں سننا نہیں سننا نہیں سننا، یہ اس گندی باری تصویر اٹھائیں اس لڑکے کی اور چلے جائیں یہاں سے. تو عالیہ کی مما کہتی ہیں اب تو تمہیں سننا پڑے گا، یہ رشتہ تمہاری مامی نے بھیجا ہے اور یہ تمہاری مامی کا بہت قریبی رشتہ دار کا بیٹا ہے اور یہ بہت اچھی فیملی سے بلونگ کرتا ہے. تمہیں تو پتہ ہے نا تمہاری مامی کتنی اچھی فیملی سے بلونگ کرتی ہیں، اور یہ لڑکا یہاں رہتا بھی نہیں ہے، یہ لنڈن میں رہتا ہے. تمہاری لائف سیٹ ہو جائے گی، ہم تمہارے بارے میں سوچ رہے ہیں، اپنے بارے میں تھوڑا نہ سوچ رہے ہیں. تو عالیہ تو اور زیادہ رونا آ جاتا ہے اس کے مائنڈ میں. پہلے یہی ہوتا ہے کہ یار اس کو ہمارے سے سب دور کرنے پہ لگے ہوئے ہیں، بٹ جب وہ پھر آگے سنتی ہے کہ ہے بھی لندن کا رشتہ تو اس کو تو دماغ اور زیادہ خراب ہو جاتا ہے.
وہ کہتی ہے مما اب آپ یہاں سے جائیں گی یا میں یہاں سے چلی جاؤں. تو خیر عالیہ کی مما جب دیکھتی ہیں کہ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہے بچی تو خیر وہ پھر وہاں سے چلی جاتی ہیں. عالیہ جو ہوتی ہے رو رو کے اپنا برا حال کر لیتی ہے اور شیشے کے سامنے کھڑے ہو جاتی ہے اور رونے لگ جاتی ہے اور کہتی اس لیے میرا دل اتنا اداس تھا, اس لیے مجھے لگ رہا تھا کہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہونے والی ہے. مجھے لگا کہ امایا کے پاپا کوئی سین کریٹ کریں گے, مجھے کیا پتا تھا کہ میرے اپنے پاپا کریں گے. کو ہماری لائف سے کیا مسئلہ ہے یار, کیوں نہیں کوئی ہمیں خوش دیکھ سکتا. عالیہ مطلب بہت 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 زیادہ روتی ہے, حد سے زیادہ روتی ہے. اس کے مائنڈ میں مطلب پہلے یہ بات تھی کہ ان دونوں کا کوئی بریک اپ نہ کروا دے, اوپر سے جب یہ رشتے والی بات سنتی ہے تو اور زیادہ اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے. وہاں پہ جو امایا ہوتی ہے وہ بڑی خوشی سے اٹھتی ہے صبح مارننگ ٹائم, بڑی خوش ہوتی ہے وہ, اور جی اپنے آپ کو شیشے میں دیکھتی ہے. رات کو وہ سوچ رہی ہوتی ہے عالیہ کے بارے میں کہ ہمارے بیچ میں کیا کیا ہوا, اور بڑی اسمائلیں پاس کر رہی ہوتی ہے. تو خیر وہ کہتی ہے کہ اتنی دیر ہو گئی, میں اتنی لیٹ اٹھی اور عالیہ کا ایک میسج بھی نہیں آیا, یہ کیا ہے یار. تو پھر وہ جلدی سے مطلب عالیہ کو میسج کرتی ہے کہ ہیلو جان گڈ مارننگ, ساتھ میں کسی والے نا ایموجیز بھیجتی ہے. عالیہ کا موبائل جو ہے وہ رنگ کرتا ہے, تو فوراً سے موبائل اٹھاتی ہے. عالیہ دیکھتی ہے کہ امایا کا میسج ہے, تو اس کا میسج پڑھ کے بہت خوش ہوتی ہے, رپلائی کرنے لگتی ہے. تو پھر رونے لگ جاتی ہے, کہتی ہے کیا فائدہ, میں امایا کو مزید دکھ نہیں دیکھ سکتی, مجھے پتہ تھا ہمیں کوئی ساتھ نہیں رہنے دے گا, امایا کی پھر وہی حالت ہو جائے گی, میں کیا کروں. عالیہ بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے اور پھر اوپر دیکھ کے کہتی ہے اللہ جی مجھے پتہ تھا آپ اپنے فیوریٹ بندوں کا امتحان لیتے ہو, بٹ اتنا زیادہ بھی مت لو نا کہ میں فیل ہی ہو جاؤں. تو مطلب عالیہ بہت زیادہ رو رہی ہوتی ہے اور وہ امایا کے بارے میں بہت سوچ رہی ہوتی ہے, بیکاز وہ امایا کو نا خود سے بھی زیادہ پیار کرتی ہوتی ہے اور وہ نہیں چاہتی کہ ان دونوں کو کوئی سیپریٹ کر دے. وہاں پہ امایا جو ہوتی ہے پریشان ہو رہی ہوتی ہے بیکاز وہ کافی دفعہ میسیجز کر چکی ہوتی ہے عالیہ کو. تو اب وہ کہتی ہے کہ یار کال کر کے دیکھتے ہیں. تو وہ عالیہ کو کال کرتی ہے بار بار, اور عالیہ کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے. وہ امایا کی کالز دیکھ کے اور زیادہ رو رہی ہوتی ہے, اسے سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ وہ کال اٹینڈ کر کے امایا کو کیا بولے. تو بہت ہی زیادہ مطلب ٹینس سین ہوتا ہے دونوں کا, بیکاز امایا بھی کافی اب گھبرا گئی ہوتی ہے. پھر امایا اپنی ونڈو کی طرف جاتی ہے, عالیہ کے روم کی طرف دیکھتی ہے تو اس کے رومز کی لائٹس بھی آن ہوتی ہیں. تو وہاں پہ امایا پہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتی ہے. پھر وہ کہتی ہے کہ اب تو یار اس کے گھر جا کے دیکھنا پڑے گا کہ سین کیا ہے. تو امایا پھر جلدی سے بھاگتی ہے عالیہ کے گھر, بیل ہو جاتی ہے تو عالیہ کی مما جو ہوتی ہیں وہ دروازہ کھولتی ہیں. تو امایا کو دیکھ کے وہ کہتے ہیں کہ اتنی صبح صبح آپ, تو کہتی جی آنٹی وہ عالیہ میرا کال نہیں ریسیو کر رہی تھی, وہ کہاں ہے. تو اس کی مما کہتی شکر ہے تم آ گئے, ویسے بھی میں سوچ رہی تھی کہ میں تمہیں بلا لوں. تو امایا بڑے خوش ہو جاتی ہے اور دل میں کہتی ہو میری ساسو ماں کو میری یاد آ ہی گئی. تو مطلب دل میں کچھ اس طرح سوچ رہی ہوتی ہے. تو آنٹی کہتی واہ آنٹی لیکن کچھ کام تھا آپ کو مجھ سے. تو وہ کہتی مجھے نہیں, عالیہ کو تھا, وہ تھوڑا اس کا موڈ ٹھیک نہیں ہے تو تم جاؤ اس کے پاس نا. تو میں کہتی کیا اس کے موڈ کو کیا ہو گیا, رات تک تو بالکل ٹھیک تھی. تو آنٹی کہتی تم جاؤ اس کے روم میں, تمہیں پتہ چل جائے گا. تو مایا بہت پریشان ہوتی جاتی ہے, وہ بھاگتے ہوئے عالیہ کے روم میں جاتی ہے, دیکھتی ہے کہ عالیہ کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے اور وہ بہت زیادہ رو رہی ہوتی ہے. تو وہ جلدی سے روم میں آتی ہے, وہ روم اندر سے لاک کر دیتی ہے اور عالیہ کو جا کے ہگ کر لیتی ہے اور کہتی ہے کہ یار تم رو کیوں رہی ہو, اور تم میرا فون کیوں نہیں اٹھاتے, تم پتہ میں کتنا زیادہ گھبرا گئی تھی. عالیہ جب دیکھتی ہے کہ امایا ہے وہ اس کو دیکھ کے اور زیادہ رونے لگ جاتی ہے. تو امایا کو سمجھ نہیں آتا کہ یار یہ کیوں اتنا رو رہی ہے. تو اس کو زور سے ہگ کرتی ہے, کہتی پلیز رونا بند کرو, کیا ہوا یار کیوں رو رہی ہو, مجھے بتاؤ تو صحیح. بٹ عالیہ نے کیا کچھ بولنا ہوتا ہے, وہ بس روئی جا رہی ہوتی ہے. تو امایا کو کچھ سمجھ نہیں آتا, وہ کہتے ہیں یار تم مجھے بتاؤ گے, میں نیچے جا کے آنٹی سے پوچھوں, ٹھیک ہے یہ بتا رہا میں آنٹی سے جا کے پوچھتی ہوں. تو امایا جانے لگتی ہے روم کو, مطلب جو کنڈی ہوتی ہے اس کو بھی ہاتھ ہی لگایا تھا کھولنے کے لیے. تو وہ عالیہ پیچھے سے اسے آ کے ہگ کر لیتی ہے اور رونے لگ جاتی ہے, کہتی پلیز مت جاؤ. تو امایا جو ہوتی ہے وہ پیچھے ہوتی ہے اور دیکھتی ہے کہ عالیہ رو رہی ہے. تو اس کو مطلب اس کے آنسو وغیرہ پہنچتی ہے اور کہتی ہے کہ یار ٹھیک ہے نہیں جاتی, لیکن بتاؤ تو صحیح تم رو کیوں رہی ہو یار, مجھے تو بتاؤ کیا مسئلہ ہے, کسی نے کچھ کہا ہے کہ انکل آنٹی سے لڑائی ہوئی ہے, کیا بات ہے بتاؤ نا مجھے. تو عالیہ کہتی ہے میرا ڈر سچ ہو رہا ہے یار, میں نے تمہیں کہا تھا, مجھے اندر سے فیلنگز آ رہی تھی کہ کچھ غلط ہونے والا ہے, اس لیے مجھے وہ ڈر تھا یار, مجھے لگتا ہے میرا ڈر سچ ہونے والا ہے. تو مطلب عالیہ کہہ کے بہت زیادہ رو رہی ہوتی ہے. تو میں کہتی کیا فضول باتیں کر رہی ہو, میں نے تمہیں کل سمجھایا تھا نا ایسا کچھ نہیں ہوگا, اور تم کیوں اتنا نیگیٹو سوچ رہے ہو, کچھ پازیٹیو بھی سوچ لیا کرو.
تو عالیہ تو بہت پاگلوں کی طرح بس روئی جا رہی ہوتی ہے. تو مایا کہتی آنٹی نے کچھ بولا تم سے؟ انہوں نے کوئی لڑکا تو نہیں پسند کیا تمہارے لیے؟ عالیہ کہتی ہاں. تو مایا کہ تو وہیں پہ پیروں تلے زمین نکل جاتی. کہتی کیا بکواس کر رہی ہو تم، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ عالیہ کہتی یار وہی تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا. آج صبح ہی پاپا نے مجھے اس لڑکے کے بارے میں بتایا. تو مجھے عالیہ بہت رو رہی ہوتی ہے. تو مایا کی آنکھوں میں سے بھی آنسو شروع ہو جاتے ہیں. کہتی کیا بکواس ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک ہی رات میں ایسا کون سا انہیں شہزادہ مل گیا تمہارے لیے؟ تو عالیہ کہتی ہے تمہیں دیکھنا ہے نا، رکو میں تمہیں دکھاتی ہوں. تو عالیہ ادھر ادھر کر کے نا تصویر ڈھونڈنے لگ جاتی ہے. تو میں کہتی اوہ ہو اچھا تمہارے پاس تصویر بھی ہے اس کی، پھر تو تمہارے پاس نمبر بھی ہوگا اس کا. تو مطلب مایا کو بڑا غصہ ہے وہ ہوتا ہے نا. تو عالیہ خیر کچھ نہیں بولتی، ادھر ادھر تصویر ڈھونڈتی ہے. تو دیکھتی ہے نیچے گری پڑی ہے. تو وہ نیچے سے تصویر اٹھا کے مایا کو دکھاتی ہے. کہتی یہ دیکھو یہ شہزادہ ڈھونڈا میرے مما پاپا نے میرے لیے. تو مایا تصویر دیکھ کے ہنسنے لگ جاتی ہے. کہتی یہ تو بہت ہینڈسم ہے، واقعی شہزادہ ہے، تمہارے ساتھ بہت سوٹ کرے گا. تو عالیہ کو بڑا غصہ آتا ہے. کہتی یہ بکواس بند کرو گی تم؟ یہاں پہ میری جان نکلی جا رہی ہے اور تمہیں یہاں پہ مذاق سوچ رہا ہے. تو میں کہتی اور کیا کروں یہاں پہ کھڑے ہو کے؟ یہی کر سکتی ہوں، کلیپس کر سکتی ہوں تمہارے لیے، خوشی، کنگریچولیشنس تم. مطلب مایا بہت زیادہ رونے لگ جاتی ہے، دروازہ کھول کے باہر چلے جاتی ہے. تو عالیہ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ وہ کیا کرے. تو وہ بہت زیادہ رو رہی ہوتی ہے اور پھر نیچے جاتی ہے. وہاں پہ اس کے مما پاپا دونوں بیٹھتے ہوتے ہیں. تو دیکھتی ہے کہ مایا نہیں ہوتی نا. باہر دروازے کی طرف دیکھتی ہے، دروازہ کھلا پڑا ہوتا ہے. تو سمجھ آتی ہے کہ مایا گھر چلی گئی ہے. تو وہاں پہ پاپا کے پاس جا کے بیٹھ جاتی ہے اور کہتی پاپا آپ نے مجھ سے پوچھا تھا نا کہ اگر مجھے لڑکا پسند نہیں ہے تو میں نہ کر سکتی ہوں. آپ نے بولا تھا نا میرے پاس یہ رائٹ ہے. تو میں بول رہی ہوں مجھے وہ لڑکا بالکل پسند نہیں ہے. پلیز پاپا آپ کچھ بھی کریں، لیکن آپ مجھ سے وعدہ کریں جب تک میں 21 کی نہیں ہو جاتی نا، آپ میرے لیے کبھی بھی کوئی بھی رشتہ نہیں لے کے آئیں گے. لانا تو کیا اپنی نظروں میں بھی نہیں رکھیں گے کسی رشتے کو. تو عالیہ کے پاپا کہتے ہیں کہ بیٹا ہم کون سا بھی شادی کریں لیکن لڑکے نظروں میں رکھنے پڑتے ہیں. اور تمہیں کیا لگتا ہے یہ گڈا گڈی کا کھیل ہے؟ ایک ہی دن میں لڑکا مل جائے گا، ایک ہی دن میں رشتہ ہو جائے گا؟ ایسا نہیں ہوتا. جو رشتے آتے ہیں انہیں نظروں میں رکھنے پڑتے ہیں. اور میں کب کہہ رہا ہوں کہ میرے اوپر تم بوجھ نہیں ہو. ابھی تمہیں میں شادی کر کے نہیں بھیج رہا، میں بس تمہاری سیکیورٹی کے لیے بول رہا ہوں. تو مایا عالیہ کے دل میں مطلب فوراً سے مایا کا خیال آتا ہے. تو وہ اسے پتہ ہوتا ہے کہ مایا کا کیا ری ایکشن ہوگا. اس کو چھوڑو، وہ خود بھی مطلب بہت دکھی ہوتی ہے نا سب سن کے. تو کہتی پاپا آپ کو میری قسم جب تک میں کس کی نہیں ہو جاتی اس گھر میں میرے رشتے کے بارے میں کوئی بات نہیں کرے گا. تو مطلب ایسے کہہ کے نا انکل کا ہاتھ اپنے سر پہ رکھ دیتی ہے، اپنے بابا کا. کہتی آپ وعدہ کریں میرے سے اب. تو خیر عالیہ کے پاپا جو ہوتے ہیں وہ بڑے مجبور ہو جاتے ہیں. کہتے ٹھیک ہے جیسے تمہاری مرضی. تو عالیہ بڑی خوش ہو جاتی ہے. بٹ عالیہ کی جو مما ہوتی ہیں وہ غصے سے عالیہ کے پاپا کو دیکھ رہی ہوتی ہے اور کہتے ہیں تم ذرا اندر آؤ، تم سے بات کرنی ہے. تو انکل جو ہوتے ہیں وہ اندر اٹھ کے چلے جاتے ہیں. اور عالیہ جو ہوتی ہے خوشی کے مارے پاگل ہو رہی ہوتی ہے. اور پھر وہ فوراً سے بھاگتی ہے مایا کے گھر سے خوشخبری سنانے کے لیے. مایا کے گھر بھاگ کے جاتی ہے. اس کا مطلب گھر کھلا ہوتا ہے نا. تو فوراً سے اس کے روم میں چلے جاتی ہے. دیکھتی ہے کہ مایا رو رہی ہوتی ہے اور اس کے ہاتھ میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں، اٹھا کے پٹک پٹک کے پھینک رہی ہوتی ہے چیزیں. تو عالیہ جو ہے بڑی خوش ہو کے آتی ہے. وہ جلدی سے روم اندر سے لاک کرتی ہے اور پیچھے سے جا کے مایا کو زور سے ہگ کر کے اسے اٹھا کے گھمانے لگتی ہے. تو خیر مایا تو بڑے غصے میں ہوتی ہے. وہ جلدی سے عالیہ کو اپنے پیچھے سے ہٹاتی ہے اور اسے کہتی ہے دور ہو جاؤ تم میری نظر سے، مجھے تمہیں دیکھنا بھی نہیں ہے. تو عالیہ کہتی اوہ ہو کسی کو ہم پہ اتنا زیادہ غصہ آیا ہوا ہے. چلو کوئی نہیں، ہمیں تمہارا یہ غصہ بھی قبول ہے. تو مایا اتنے غصے میں ہوتی ہے. کہتی قتل کر دوں گی تمہارا، دفع ہو جائے یہاں سے. عالیہ کہتی تم ہمیں قتل کرو، ہمیں گالیاں دو، ہمیں دھکے دو، ہمیں سب کچھ قبول ہے. مایا خیر بڑے غصے میں ہوتی ہے. وہ دیکھ بھی نہیں رہی ہوتی عالیہ کو، اور عالیہ بڑے اب اس کے مزے لینے کے موڈ میں ہوتی ہے. وہ صوفے پہ جا کے بیٹھ جاتی ہے اور کہتی ہے قبول ہے قبول ہے قبول ہے سانو تیری یہ رسوائی بھی قبول ہے. تو مایا جب یہ سنتی ہے اسے اور زیادہ غصہ آ جاتا ہے. وہ کشن اٹھاتی ہے اور رکھ کے عالیہ کے منہ پہ پھینکتی ہے. تو عالیہ جو ہوتی ہے منہ سے اسے ہٹاتی ہے. کہتی اتنا غصہ جان لے لو گی میری؟ مایا کہتی ہاں لے لوں گی.
तो आलिया कहती मेरी जान ले लोगी तो मेरे साथ सारी लाइफ कैसे स्पेंड करोगी, हाँ कभी सोचा है तुमने? तो मैं कहती वैसे भी तुम मेरे साथ थोड़ा ना लाइफ स्पेंड करोगी, तुम तो शिक्षा करोगी ना, जिसके लिए तुम्हारे घर में रिश्ता आया तुम्हारे पास तो उसकी फ़ोटो भी है, हाँ शायद नंबर भी होगा। तो आलिया बड़ी स्माइल कर रही होती है, बहुत ज़्यादा खुश होती है, कहती यार जब तुम्हारा अपने लिए ऐसा पागलपन देखती हूँ ना, कसम से दिल खुश हो जाता है। तो माया को गुस्सा आ रहा होता है, वो कहती तुम्हारा मैं गला दबा दूँगी फिर तुम ये स्माइलें करती रहना। तो ऐसे कह के आलिया कैसे गला दबाने लगती है ना मजाक मजाक में। तो आलिया उसका हाथ पकड़ती है और उसको मतलब खींच के सोफे पे लिटा देती है, खुद उसके ऊपर आ जाती है और उसको किसेस करने लग जाती है नेक पे। तो माया को बड़ा गुस्सा आ रहा था, कहती हटो मेरे ऊपर से, जाओ उसी को करो जिसके साथ तुम्हारा रिश्ता हो रहा है। तो आलिया कहती मेरा रिश्ता तो तुम्हारे साथ हो रहा है तो तुम्हें तो कर रही हूँ मैं। तो माँ ऐसे परेशान कहती क्या? आलिया कहती मैंने मना कर दिया और पापा ने भी मुझसे प्रॉमिस किया है कि वो अब से मेरे उस घर में मेरे रिश्ते की बात कभी नहीं होगी। तो माया बड़ी खुश हो जाती है, वो भाग के आलिया को हक करती है। आलिया जो होती है अब हमारे से दूर हो जाती है, साइड पे खड़ी हो जाती है, कहती हाँ तो सोच लो अब हमें आपके करीब आने की इजाज़त है या नहीं। तो माया भाग के आती है उड़ के, आलिया को ज़ोर से हक करती है और कहती इजाज़त है इजाज़त है इजाज़त है। सो आलिया जो होती है फिर अमाया को घुमाने लग जाती है। आलिया और अमाया बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। तो अमाया जो होती है वो आलिया को कहती है कि यार तुमने तो मेरी जान ही निकाल दी थी, सुबह सुबह इतना सारा ड्रामा एंड ऑल, हाँ इतना मुझे क्यों डराया तुमने? तो आलिया स्माइल करती है, तुम्हें क्या लगता है सिर्फ तुम्हारी जान निकल गई थी? मेरी जान तुमसे पहले निकल जाती। तुम्हें पता है मेरी क्या हालत थी? रो रो के मेरा दिमाग ख़राब हो रहा था, ऐसा लग रहा था मेरे दिमाग की नसें जो है वो फट जाएंगी। ये तो शुक्र है पापा ने वादा कर दिया कि वो मेरा रिश्ता नहीं करेंगे, तो मुझे थोड़ा सुकून मिला है। तो माया जो होती है हंसने लग जाती है और आलिया को ज़ोर से हक कर लेती है, कहती है फाइनली अब से तुम मेरी। आलिया कहती हाँ मैं तो पहले से तुम्हारी हूँ। तो ये दोनों जो होते हैं एक दूसरे को बड़ी प्यार भरी नज़रों से देख रहे होते हैं। इतनी देर में इसका ना माया के घर का जो होता है डोर वो नॉक होता है। तो माया जो होती है वो फ़ौरन से दरवाज़ा खोलती है तो सामने आदि होता है। तो आलिया को उसको ना आलिया का मूड ख़राब हो जाता है, वो दूसरी तरफ मुँह करके कहती है हर बार हमारे रंग में यही लड़का भूंग डालने आ जाता है, इसे अपने कमरे में चैन नहीं आता क्या? तो बड़ा गुस्सा कर रही होती है। और जो आदि होता है वो आलिया की तरफ देख के कहता है कि गुड मॉर्निंग आलिया। तो आलिया फिर पीछे पलट देखती है, गुड मॉर्निंग कैसे हो तुम? तो वो कहता है मैं बिल्कुल ठीक। तो अमाया से खड़ी होती है बिल्कुल कि क्या हो रहा है? तो आदि कहती है आदि शायद इस रूम में मैं भी हूँ। तो वो कहते हैं हाँ गुड मॉर्निंग। तो माया कहती वैसे तुम इतनी सुबह सुबह मेरे रूम में क्या कर रहे हो? तो आदि कहता है मैं वो यहाँ पे आलिया से मिलने आया था। तो माया को बड़ा गुस्सा आता है, वो ऐसे आलिया की तरफ देखती है, आलिया कहती मुझे क्या पता है यार क्या करने आया ये। तो फिर आलिया फिर ऐसे बड़ी कंफ्यूज भरी नज़रों से देखती है आदि की तरफ कि क्या कह रहा है। तो आदि खैर आता है आलिया के पास और उसे मतलब एक गिफ्ट सा देता है और कहता है कि ये तुम्हारे लिए लाया था, मैं सोच ही रहा था तुम्हें कब दो, तुम्हें आते हुए देखा तो लगा शायद यही सही टाइम है। तो आलिया कहती है कि गिफ्ट किस खुशी में? आदि कहते हैं वैसे ही फ्रेंड्स को तो इंसान गिफ्ट देता ही है और तुम भी तो मेरी फ्रेंड हो इसलिए तुम्हारे लिए लाया था। तो वो आलिया को गिफ्ट देता और फिर चुपचाप वहाँ से चला जाता है। तो आलिया बड़ी कन्फ्यूज होती है और माया कहती ये क्या सीन हुआ है यहाँ पे, अभी कोई मुझे एक्सप्लेन करेगा? तो आलिया कहती यार मुझे खुद कुछ समझ नहीं आ रहा, तुम्हें क्या एक्सप्लेन करूँ मैं, और ये तुम्हारा दोस्त है मुझे क्यों गिफ्ट दे के गया है? तो खैर माया बड़ी जेलस फील हो रही होती है, कहती खोलो इसको मुझे देखना इसके अंदर क्या है। तो आलिया मज़े लेने लग जाती, कहती अच्छा कोई जेलस हो रहा है, अच्छा हाँ सही है भाई, तुम्हारा दोस्त गिफ्ट मुझे, जेलस तो होगी ना तुम, हाँ सही है, तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड तुम्हारी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट दे तो जेलस होना बनता है। तो माया को बड़ा गुस्सा आता है, कहती मैं कोई जेलस वेलस नहीं हो रही और जो मर्जी उस गिफ्ट में मुझे क्या, मैं तो बस ऐसे ही पूछ रही थी। तो आलिया कहती ओह मुझे पता है जैसे तुम पूछ रही थी मेरा पाला पाला बेबी, चलो शाबाश जल्दी से रेडी हो जाओ कॉलेज के लिए लेट हो रहा है। तो माया कहती हाँ हो जाऊँगी मैं भी रेडी, अब तुम भी घर जाके इस गिफ्ट को लेके ना बैठे रहना, रेडी हो जाना वरना तुम्हें भी लेट हो जाएगा। तो आलिया हंसने लग जाती, कहती अगर तुम चाहो तो मैं गिफ्ट अभी तुम्हारे सामने खोल सकती हूँ। माँ कहती हेलो मुझे कोई नहीं शौक देखने का क्या है इसमें क्या नहीं है, तुम्हारा गिफ्ट है तो रखो तुम अपने पास, घर जाके खोलना।
तो आलिया बड़ी खुश हो रही होती है ना, तो दिल ही दिल में कहती है हो मेरी बदी जल रही है। तो मैं कहती अब जाओगी या खड़ी रहोगी यहीं पे? आलिया कहती हाँ जा रही हूँ, बट गुड बाय हग किस कुछ नहीं। अब मैं कहती कुछ नहीं मिलेगा, चलो टुटदी बनो यहाँ से। तो आलिया जो होती है हंसते हुए फिर अपने घर चली जाती है, रूम में जाती है और गिफ्ट जो है साइड पे रख के ना भूल जाती है वो। और माया के बारे में सोच होती है, कहती यार अपनी बेस्ट फ्रेंड, अपने बेस्ट फ्रेंड को लेके भी इसको जेलस होता है कि वो मेरे साथ, ऐसे उसने मुझे गिफ्ट क्यों दिया होगा, समझ नहीं आ रही क्या हो सकता है, चलो देखते हैं। तो ऐसे कह के गिफ्ट को खोलने लगती है, तो इतनी देर में उसको कॉल आ जाती है रिमशा की। तो फिर गिफ्ट वहीं पे रख देती है और रिमशा को कहती है कि यार तुम उठ गई, मुझे तो लगा तुम अब तक सो रही होगी। तो रिमशा कहती हाँ मैं वो असल में ना आज मुझे कुछ काम है तो मैं कॉलेज नहीं आऊँगी, यही बताने के लिए तुम्हें कॉल किया था ना, तुम मेरी एप्लीकेशन दे देना, लीव एप्लीकेशन, ठीक है। तो आलिया कहती क्या बकवास बंद कर, तू आ रही है कॉलेज, मुझे नहीं पता, तेरे बगैर दिन नहीं लगेगा यार मेरा। तो रिमशा कहती यार एक कुछ है ना घर में, कुछ कोई काम है, समझा करना, कुछ गेस्ट आ रहे हैं मम्मा के, तो तुम्हारे साथ वैसे भी अमाया है ना, तो क्यों बोर होगी तुम लोग इंजॉय करना यार प्लीज़, आज के लिए माजरत, और मैं कल आऊँगी ना कॉलेज, आज सच में मैं नहीं आ सकती। तो आलिया बड़ा गुस्सा हो जाती, कहती यार तू मेरा मूड ना ख़राब कर यार, तुझे पता है ना जिस दिन तू कॉलेज नहीं जाती उस दिन मेरे जाने का भी दिल नहीं करता। अच्छा ना यार कुछ नहीं होता, एक दिन में एडजस्ट कर लेना मेरे बगैर, जिस सच में अगर ज़रूरी काम ना होता ना मैं ज़रूर कॉलेज आती। तो आलिया का वहीं पे मुंह बन जाता है, कहती ठीक है यार मर्ज़ी है तेरी। तो खैर आलिया फ़ोन बंद कर देती है और फिर वहीं पे सैड होके बैठ जाती है। तो फिर वो कहती है कि यार दिल तो अब मेरा भी नहीं कर रहा कॉलेज जाने का, क्या करें आज मत जाएं। बट फिर वो कहती है मैं ना गई तो माया भी नहीं जाएगी, जाना तो पड़ेगा। तो फिर वो जल्दी से रेडी हो जाती है और फिर स्कूटी लेके नीचे पहुंच जाती है, ज़ोर ज़ोर से हॉर्न देती है कि अमाया अपने घर से बाहर निकले। अमाया जो होती है वो विंडो से देखती है कि आलिया नीचे खड़ी है, बट अमाया अपने एटीट्यूड में होती है। बिकॉज उसे सुबह की वो बात बुरी लगी होती है कि आती ने इसकी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट क्यों दिया। तो फिर वो बड़े आराम आराम से बैग उठाती है और टहलते टहलते नीचे पहुंचती है। तो आलिया हंस रही होती है, उसे पता होता है कि अभी तक नाराज़ है इससे। तो खैर वो कहती है कि यार जल्दी से बैठो, देर हो रही है, कॉलेज छूट जाएगा हमारा। तो माँ जो होती है वो ना हेलो ना हाय ना गुड मॉर्निंग कुछ भी नहीं, बस चुपचाप पीछे स्कूटी पे बैठ जाती है। तो आलिया जो होती है स्कूटी स्टार्ट करती है, मतलब स्कूटी जब चला रही थी तो उसके दिल में एक ही बात होती है कि बंदी अभी भी खफा है मुझसे। और उसे ये चीज़ बड़ा मतलब अंदर से सुकून मिल रहा होता है ना माया किस तरह तड़पते देख के। तो स्कूटी थोड़ी सी फास्ट कर लेती है, बूम करके ना लेफ़्ट राइट कर रही होती है स्कूटी को। तो मैं कहती रोको स्कूटी, भूल गई हो क्या स्कूटी चलाना, ऐसे कैसे कोई स्कूटी चलाता है। अली कहती मैं तो शुरू से ही ऐसे चलाती हूँ, मैं तो ऐसे ही चलाऊँगी। मैं कहती स्कूटी रोकोगी या मैं जंप करूँ। अली कहती मुझे पता है तुम कोई जंप नहीं करी हो, टिक के बैठो, मैं स्कूटी नहीं रोकी। मैं कहती देख लो तुम्हें अभी मेरे बारे में पता नहीं है, ठीक है मैं करी हूँ जंप, नहीं रोकनी ना तुमने। माया यूँ कह के उतरने की कोशिश करती है, हौले फट से ब्रेक लगाती है ज़ोर से। माया बिल्कुल आलिया के ऊपर आके गिरती है और फिर गुस्से में पीछे हो जाती है। आलिया कहती क्या बच्चियों की तरह क्या हरकत कर रही हो, ये क्या था, जंप कर दूँगी, ये कर दूँगी, वो कर दूँगी, क्या धमकी देती रहती हो हर टाइम मुझे, मैं डरती हूँ तुम्हारी धमकियों से। तो माया कहती डरती नहीं हो तो ब्रेक क्यों लगाई फिर। तो आलिया कहती उफ यार एक तो ये, फिर माया जो होती है गुस्से से स्कूटी से उतर जाती है और पैदल वॉकिंग करने लग जाती है ना। तो आलिया फिर भागती है उसके पीछे और कहती अच्छा बाबा सॉरी, मैं सिर्फ यार मैं तो मजाक में तुम्हें छेड़ रही थी, मुझे क्या पता था तुम इतनी सी बात को इतना बड़ा बढ़ा दोगी यार। और यार उसने ऐਵੇਂ मुझे गिफ्ट दे दिया होगा, इसमें कौन सी बड़ी बात है, और तुम पता है मैंने तो गिफ्ट खोला भी नहीं अभी तक। तो मैं कहती ओहो बड़ा एहसान किया मुझ पर, खोल लेना था ना, मैंने कौन सा तुम्हें रोका था। तो आलिया कहती अच्छा बाबा सॉरी, बैठोगे अब देर हो रही है यार, तुम क्या चाहती हो हम दोनों को लेट हो जाए कॉलेज जाने से, फिर बाहर हम घंटा खड़े रहें, प्लीज़ यार अपने पे नहीं तो मेरे पे रहम खा दो, मेरे से इतनी देर नहीं खड़ा रहेगा बाहर, प्लीज़ चलो ना। माया जो होती है फिर चुप करके स्कूटी की तरफ ना बढ़ती है। तो आलिया खुशी से जल्दी से स्कूटी स्टार्ट करती है और माया आके जब बैठ जाती है तो भूम करके उड़ा ले जाती है स्कूटी को। तो जैसे ये लोग कॉलेज पहुंचते हैं तो आलिया स्कूटी पार्क करती है, तो माया वहीं पे गेट पर रुकी हुई होती है। तो आलिया कहती चलो यार, तो मैं कहती क्यों आज रिमशा का वेट नहीं करना। तो वो कहती नहीं यार आज वो नहीं आ रही। तो मैं भी बड़ी सैड हो जाती, कहती क्यों यार उसके बगैर तो मज़ा नहीं आता, वो क्यों नहीं आ रही आज।
عالیہ کہتی یار بس اسے کچھ ضروری کام تھا، صبح صبح اس کی کال آ گئی تھی، چلو ہم چلیں اب۔ تو خیر مایا اور عالیہ دونوں اندر جاتے ہیں روم میں، کلاس روم میں جا کے دونوں بیٹھ جاتے ہیں۔ یہ لوگ جب کلاس میں جا کے بیٹھتے ہیں تو کوئی بھی بچہ نہیں ہوتا کلاس میں، تو مایا سے غصے سے عالیہ کو دیکھ کے، تم تو کہہ رہی تھی لیٹ ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، ابھی تو کوئی بچہ نہیں آیا کلاس میں، کیا چکر ہے یہ؟ عالیہ کہتی وہ نا میں نے خود سب کو بولا تھا کہ آج لیٹ آئیں تاکہ میں اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ تھوڑا پرائیویٹ ٹائم اسپینڈ کر سکوں۔ تو میں کہتی ہاں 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 واو، بہت فنی جوک تھا۔ عالیہ کہتی ارے یار بس کر جو نا غصہ، ہر بات پہ غصہ اچھی بات نہیں ہے۔ تو مایا کہتی میں نے کب کہا میں تم سے غصہ ہوں، نہیں ہوں تم سے غصہ، اور تم ذرا دور ہو کے بیٹھو مجھ سے۔ تو عالیہ کو تو بس موقع چاہیے ہوتا ہے مایا کو تنگ کرنے کا، تو وہ مایا کی اور زیادہ قریب آ رہی تھی، کہتی اچھا جی اتنا دور ٹھیک ہے یا پھر اتنا دور ٹھیک ہے، تو ایسے کہہ کے اس کے بہت کلوز ہو کے بیٹھی ہوتی ہے، یہاں تک کہ ایسے لگتا ہے کہ ایک دوسرے کے گودی میں چڑھے ہوئے ہوں۔ تو مایا کہتی اتنا تم میرے میں غصے ہوئی ہے نا، گودی میں بیٹھ جاؤ تم میری۔ تو عالیہ کہتی وہ ہونے کی اور پوچھ ابھی بیٹھ جاتی ہوں۔ تو عالیہ پھر پوری طرح سے مایا کی گودی میں بیٹھی ہوتی ہے۔ تو میں کہتی پاگل ہو تم، ہم کلاس روم میں بیٹھے ہیں، مذاق اپنی جگہ ہوتا ہے لیکن اٹھو اب تم سائڈ ہو کے بیٹھو ذرا۔ تو عالیہ کہتی ہاں تو جس کو دیکھنا دیکھے، میں بول دوں گی کہ میں اپنی گرل فرینڈ کی گودی میں بیٹھی ہوں، کسی اور کی گرل فرینڈ کی گودی میں تھوڑا نہ بیٹھی ہوں جو کسی کو آگ لگے گی۔ تو عالیہ کہتی یار تم پاگل ہو، کالج میں ہم پلیز یار تنگ مت کیا کرو، دور ہو جاؤ تم۔ تو عالیہ تو اور زیادہ قریب ہو رہی ہوتی ہے مایا کو تنگ کرنے کے لیے نا، اس کی مطلب گردن میں ہاتھ ڈال لیتی ہے اور اس کے بالکل لپس کے قریب اپنے لپس لے کے جاتی ہے، تو مایا دوسری طرف منہ کر لیتی ہے۔ تو عالیہ پھر اپنے ہاتھ اس کے فیس پہ رکھ کے ایسے سیدھا کرتی ہے اور کہتے ہیں اتنی بھی کیا ناراضگی کہ میری طرف دیکھ ہی نہیں رہے تم۔ تو میں کہتی یار نہیں ہوں میں ناراض، تم ہٹو نا۔ عالیہ کہتی یار اتنی بے رخی بھی اچھی بات نہیں ہے، ہم پہلے تمہارے عشق میں مارے مارے پھرتے، اوپر سے تمہارا یہ ہمیں بار بار ستانا، کیا چاہتی ہو جان لینا چاہتی ہو ہماری؟ تو میں کہتی ہے پھر عالیہ کی طرف دیکھتے اور کہتی نہیں میں بس یہی چاہ رہی ہوں کہ کالج ہے، ہمیں تھوڑا فاصلہ رکھنا ہوگا، تم ہی کہتی تھی نا فاصلہ رکھو، تو کیا ہو گیا پھر؟ تو عالیہ کہتی یار نہیں رہا جاتا اب تم سے دور، تھوڑا سا تم سے دور جاتی ہوں میری جان نکلنے لگ جاتی ہے، ہم دونوں میں تھوڑا سا فاصلہ آ جاتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ یہ فاصلہ ہمارے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آ جائے گا، اس لیے میرے سے نہیں دور رہا جاتا، اور جب تم کہتی ہو نا دور ہو جان نکلتی ہے میری۔ تو مایا جو ہوتی ہے وہ بھی کافی ایموشنل ہو جاتی ہے، کہتی ہے اچھا واپس سوری میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ علی کہتی کیا مطلب تھا، کیوں تم کہتی ہو کہ دور بیٹھو، نہیں بیٹھا جاتا نا تم سے دور، اور آج صبح جو ہوا اس کے بعد تو بالکل نہیں، اب تو ایسا لگتا ہے بس ہر ٹائم تمہارے ساتھ چپک کے رہوں۔ تو مایا کہتی اچھا جی گرمی نہ ہو جائے، ایسے بھی تم بہت ہوٹو، زیادہ قریب نہ آیا کرو میرے۔ تو علی کہتی یار تمہیں مذاق سوچا میں سیریس ہوں، اور میں کہتی میں ابھی تو سیریس ہوں، تم اتنی ہوٹ ہو یار، میں مذاق تھوڑا نہ کر رہی ہوں۔ مایا جو ہوتی ہے وہ عالیہ کو کس کر لیتی ہے، تو سین کچھ یوں ہوتا ہے کہ عالیہ مایا کی گودی میں اور ایک دوسرے کو لپ کس کر رہے ہوتے ہیں، وہ بھی کالج میں کلاس روم میں بیٹھ کے۔ امیجن کرو کہ اگر کسی نے دیکھ لیا تو کتنا بوال مچے گا۔ گائز دیکھنا یہ ہے کہ اب ان کی اسٹوری میں کون سا نیا موڑ آنے والا ہے۔ تو آپ کو جو بھی لگتا ہے آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آتی ہے تو یار کرنا کیا ہے، بس ویڈیو کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کرنا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے۔